السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقال جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع المعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. سترہواں پارہ سورہ حج کی آیت نمبر 36 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، جس میں اللہ العالمین نے قربانی اور اونٹ کا تذکرہ کیا ہے، کیونکہ عرب سماج میں جانوروں میں اونٹ کی بڑی اہمیت تھی اور وافر مقدار میں وہ اونٹ پالتے تھے یا اونٹ کی تجارت کرتے تھے. آج بھی عرب کے اندر سب سے زیادہ اونٹ پایا جاتا ہے. اللہ رب العالمین کہتا ہے: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله، اونٹ کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کے شعائر میں سے بنایا ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے بنایا ہے. تعظیم کے مظاہر، یعنی جو اونٹ قربانی کے لیے ہو، حج کے لیے ہو، وہ اللہ کے شعائر میں سے، تعظیم کے مظاہر میں سے. لکم فیہا خیر، اللہ رب العالمین کہتا ہے اس میں تمہارے لیے بھلائی ہے، فائدے کی چیز ہے. یعنی جو جانور قربانی کے لیے ہوتا ہے، اس قربانی میں بھلائی ہی بھلائی ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے. بعض اہل علم یہ کہتے ہیں قربانی کرنے کی وجہ سے خیر و برکت ہوتی ہے، رزق کے دروازے کھلتے ہیں. لکم فیہا خیر، تمہارے لیے اس میں فائدہ ہے، خیر. فاذکروا اسم اللہ علیہا صواف، قربانی کے جانوروں کو، یہاں اونٹ کا تذکرہ ہو رہا ہے، قربانی کے اونٹ کو، اس کو کھڑا کر دو اور کھڑا کر کے نام لو. یعنی جانور قربان کرنے کا طریقہ بتایا جاتا ہے کہ اونٹ کو گرا کر کے، سلا کر کے، بیٹھا کر کے ذبح نہیں کیا جائے گا، اونٹ کو کھڑا کیا جائے گا اور کھڑا کر کے نہر کیا جائے گا. فَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ، صف میں کھڑا کر کے اللہ کا نام لو اس جانور کا، یعنی اللہ کا نام لے کر کے اونٹ کو نہر کرو. تو اونٹ کو بٹھا کر کے، سلا کر کے ذبح نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ اونٹ کو کھڑا کر کے نہر کیا جاتا ہے. فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ الْمُعْتَرَّ، کہا جب اونٹ کا پہلو، یعنی اونٹ کا جسم زمین پر گر جائے اور اس کا خون بہ جائے، فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ الْمُعْتَرَّ، تم خود بھی اس کا گوشت کھاؤ اور غریبوں اور کمزوروں کو بھی اس کا گوشت کھلاؤ. یہاں پر اللہ رب العالمین نے قربانی کے گوشت کے تعلق سے کھانے کا بھی حکم دیا ہے اور کھلانے کا بھی حکم دیا ہے. ہمارے سماج میں بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قربانی کے جانور کا گوشت
تین حصوں میں تقسیم ہونا چاہیے, تین حصوں میں تقسیم ہونا چاہیے, ایک اپنے گھر کے لیے, ایک غریبوں کے لیے, ایک رشتہ داروں کے لیے. یہ تقسیم تو ٹھیک ہے لیکن یہ تقسیم حدیث سے نہیں ہے, یہ تقسیم قرآن و حدیث سے, شریعت سے نہیں ہے. قرآن و حدیث کی تعلیم کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ آدمی صدقہ و خیرات کرے, زیادہ سے زیادہ آدمی ایک دوسرے کو کھلائے. ایک حصہ آپ نے لیا کیا, آدمی پورے جانور کو غریب میں تقسیم کر دے. ہم اور آپ ایک حصے کی بات کر رہے ہیں کہ اپنے لیے رکھ لیا جائے, دو حصے کو تقسیم کر دیا جائے, پورا جانور اللہ کی راہ میں قربان کر دیا جائے, صدقہ و خیرات کر دیا جائے, یہ سب سے بہتر ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس سال حج کیا سو اونٹ ذبح کیا تھا, اس کا سارا گوشت تقسیم کر دیا, اس کا سارا گوشت تقسیم کر دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ اس کا گوشت خود کھانا چاہیے اور دوسروں کو کھلانا چاہیے. تقسیم کے تعلق سے جو ہمارے سماج میں مشہور ہے کہ تین حصہ کرنا چاہیے, ایک حصہ غریبوں کا, ایک حصہ رشتہ داروں کا, ایک حصہ اپنے گھر کے لیے, تو یہ تقسیم شریعت کے اعتبار سے تعلیم نہیں دی گئی ہے, شریعت کی تعلیم یہ نہیں ہے. کذلک سخرناها لکم لعلکم تشکرون, اللہ رب العالمین کہتا ہے ایسے ہی ہم نے جانوروں کو تمہارے تابع کیا ہے, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر ادا کرو. یعنی یہاں پر اللہ رب العالمین ہم سے مطالبہ کر رہا ہے, ہم کو یہ حکم دے رہا ہے کہ ہم اللہ کا شکر بجا لائیں, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر ادا کرو. تو ہم سب کو ہر موقع پر جو بھی اللہ تعالیٰ نعمت میسر کرے, قربانی بھی ایک نعمت ہے, قربانی بھی ایک نعمت ہے. قربانی کے بعد اللہ رب العالمین کیا حکم دے رہا ہے, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر ادا کرو. تو کسی بھی عبادت کے بعد, کسی بھی نعمت کے ملنے کے بعد ہم سب کو اللہ رب العالمین کا شکر بجا لانا چاہیے, شکر گزار بننا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو, آپ کو اور سارے مسلمانوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.